أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين मेरा तन बदल
इनाम की मांगदा सुनो जरा तो जो ना बोलो जरा सुभान अल्लाह विच कमरे फरामोश हो जाए वो बंदा कैसा है। इंसानियत इसी का नाम है, जिनका एहसान हो बंदा एहसान मान रहे हैं। कुछ लोगों को भूल गए हैं एहसान, भूल गए हैं, उन्होंने कहना शुरू कर दिया है कि बाबे तो कोई शहीद नहीं, उन्होंने गल भूल गई है हम किसके घर पैदा हुए थे, किस नस्ल से ताल्लुक है हमारा, किस खिते में रहने वाले हैं। ये जिन बाबों की तोहीन की जा रही है ये ना होते तो हम कहाँ होते, ये हैं तो हम भी यहाँ मुसलमान हैं। यकीनन हिदायत अल्लाह देता है, मगर जिसके जरिए अल्लाह हिदायत दे उसका भी कोई एहसान है कि नहीं। हज़रत मुजद्दद पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह उन हस्तियों में से हैं जिनका खास एहसान है बर्रे सगीर के मुसलमानों पर, इन्हें याद रखना चाहिए, फरमोश नहीं करना चाहिए। ये जो नारा है ना कि बाबे तो कोई शहर नहीं, ये फितना है, इस पे बात करना हमारी मजबूरी हो गई है, ना करेंगे तो
फिर हमारे भाई आंखें दिखाते हमें और बाद में कहते किसी जैसे ही नहीं। भाई नौजवानों से खास बात कर रहा हूँ, तवज्जो करें आप, ये एक साजिश है, एक प्लान है पूरा, जिसका मकसद ये है कि किसी तरीके से बुजुर्गान दीन की जो मोहब्बत है लोगों के सीनों में ये ख़त्म हो जाए। ये जो अटैच है अपने बुजुर्गान दीन से, अपने औलिया कराम से, ये ख़त्म हो जाए। लेकिन अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, ये मोहब्बत दिलों से कभी ख़त्म होना तो दूर की बात है, काम भी नहीं हो सकती है। ये बड़े दिन काम नहीं होगा। वजह उसकी क्या है? वजह उसकी ये है कि जिससे खुद रब प्यार करे उससे फिर सारा जग प्यार करता है। वजह से बोलो सुभान अल्लाह। आप जो इनसे मोहब्बत करते हैं, जिनसे अल्लाह ताला खुद मोहब्बत करता है, उनकी मोहब्बत अल्लाह खुद तकसीम करता है। ये हदीस पाक है, बुखारी शरीफ में है। फरमा इन्नल्लाह ताला इज़ा अहब्बा अब्दन, जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है, फनादा जिब्रील, अल्लाह हजरत जिब्रील को बुला लेता है और हजरत जिब्रील को फरमाता है, इन्नी उहिब्बु फलानन फहिब्बहू, ऐ जिब्रील मुझे फलां बंदे से प्यार है, तुम भी उसी से प्यार करो जिससे रब को प्यार है। तुम भी उसी से मोहब्बत करो जिससे अल्लाह को प्यार है। इस लफ्ज़े उसी का अगर कोई मुझसे मिजाज पूछे कि खोलो ये उसी कौन है, तो मैं ये कह सकता हूं कहा जाता है अल्लाह को सिद्दीक से प्यार है। तुम भी सिद्दीक से प्यार करो। रुकती कोई नहीं, आसमानों तक महदूद ये मोहब्बत रहती कोई नहीं। फरमाया सुम्मयूदा लहुल कबूल अलल अर्ज, अल्लाह की तरफ से फिर मकबूलियत अहले जमीन पर डाली जाती है। बंदा किसी बंदे से प्यार कर और इस दौर के अंदर मुश्किल बात है। सच्ची बात यह है कि 10-20 साल के बाद तो अब्बा बोल जाता है जी, 50-100 साल के बाद तो कब्रों के निशान भी भूल जाते। आज भी चले जाओ लाहौर की सरजमीन पर लेटा हुआ मुसलमान, उनकी कब्र पे जाओ, अल्लाह की कसम है जिस वक्त मर्जी जाओ तुम्हें कब्र पर पड़े हुए फूल भी ताजे मिलेंगे। वो कौन है जो इन फूलों को भी मुरझाने नहीं देता? अगर तुम मुझे दिल पाक के रोजे पे चले जाओ, जहां मर्जी चले जाओ, इन बुजुर्गों के आस्ताने अभी भी सलाम। हालांकि जमाना तो वो है, इस जमाने में लोग अपने नस्ल को भूल जाते हैं, अपने बड़ों को भूल जाते हैं, अपने खास रिश्तों को भूल जाते हैं। बाप से बड़ा क्या रिश्ता है, भूल जाते हैं। कब्रों के निशान में लोगों को याद नहीं है। हम तो वो इंसान है, हम तो बेवफा लोग हैं, मगर इनसे वफा क्यों है? इसका मतलब ये हुआ कोई ताकत है जो हमसे ये करवा रही है। आपको समझ आ रही नहीं? कोई ताकत है जो अपने बंदों का ये चर्चे करवा रही है। एक जुमला कहूंगा पंजाबी का, किसी ने कहा था बड़ा खूबसूरत लगा मुझे, उन्हें क्या दीवे उन्होंने बल देने जिन्हें मेरे रब ने बाले। कब
کو ذرا مل کے یا سبحان اللہ. اچھا جب مجدد پاک کا ذکر کرنے اور سننے کے لیے بیٹھے ہیں شہزاد بھائی بھی حضرت صاحب بھی سارے بزرگ بھی یہ پورا مہینہ چلیں گے بھی اسی سفر میں ایک لالچ ہے. ہر بندہ لالچ رکھتا بھائی بغیر لالچ انسان ہے ہی نہیں اس کی فطرت میں ہے ملے گا کیا. اب آؤ میں بتاؤں آپ کو اس محبت کا صلہ کیا ہے بزرگوں سے اس پیار کا صلہ کیا ہے. میں ایک حدیث پڑھنا چاہتا ہوں مل کے ذرا کہوں اونچی آواز سے سبحان اللہ. آؤ میرے کریم نبی کے غلاموں اور مور کرو مسند احمد کی روایت میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تابعین میں سے بڑا نام ہے حضرت ابو ادریس خولانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے دمشق جامع مسجد میں آیا ہوں میں نے دیکھا کچھ لوگ موجود ہیں ایک سونی صورت والا بزرگ تشریف لایا ہے لوگ اس کے آگے پیچھے ہیں اس کا احترام کرتے ہیں کوئی اس کے ہاتھ چومتا ہے کوئی پیر چومتا ہے کوئی مسئلے پوچھتا ہے کوئی دعائیں کراتا ہے کوئی دم کراتا ہے. میں نے لوگوں سے پوچھا مجھے بتاؤ یہ آنے والا کون ہے یہ سونی صورت والا کون ہے اس کا چہرہ اتنا چمکدار ہے جب یہ مسکراتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے اس کے منہ سے بجلی نکل رہی ہے. میں نے پوچھا لوگوں سے یہ کون ہے یہ حسین و جمیل شکل والا کون ہے مجھے یہ بتایا گیا یہ کوئی عام نہیں یہ مدینے والے کا غلام حضرت معاذ ہے صحابی رسول حضرت معاذ ابن جبل ہیں. کہتے میں نے ارادہ کر لیا میں ان کے قریب رہوں گا حتیٰ کہ رات کا وقت ہو گیا توجہ کرو اللہ کے پیارے سے پیار کرنے کا انعام کیا ہے. کہتے رات کا وقت ہو گیا ہے میں جلدی اپنے گھر میں چلا گیا میں نے یہ ارادہ کر لیا جب لوگ گھروں کو لوٹ جائیں گے میں مسجد میں جلدی آ جاؤں گا مسجد میں بیٹھ کے انتظار کروں گا صحابی رسول بعد میں آئیں گے میں پہلے جاؤں گا جب یہ مسجد میں آئیں گے میں رات ان کے قدموں میں گزاروں گا میں دیکھوں گا ان کی رات کیسے گزرتی ہے میں دیکھوں گا عبادت کیسے کرتے ہیں میں دیکھوں گا نفل کیسے پڑھتے ہیں اللہ اللہ کرنے کا طریقہ کیا ہے. کہتے رات ہو گئی آدھی رات کے وقت اٹھ کے مسجد میں آیا ہوں میرا خیال یہ تھا میں پہلے جاؤں گا صحابی بعد میں آئے گا مگر کیا عجیب نظارہ ہے جب میں مسجد میں کو جاؤں تو حضور کا غلام مجھ سے پہلے ہی مصلی عبادت پہ موجود ہے پہلے سے مصلی عبادت پہ موجود میں ان کے قریب آ کے بیٹھ گیا ہوں انہوں نے سلام پھیرا اپنی عبادت کو مکمل کیا اور اپنی زبان میں میں نے سلام کیا انہوں نے جواب دیا میں نے عرض کیا حضرت انی احبک حضور مجھے آپ سے پیار ہے. نہیں سمجھ آ رہی حضرت معاذ یوں کر کے مجھے دیکھا فرمایا دیکھو کیا کہہ رہے ہو قسم اٹھاؤ اس بات پر کہ تمہیں واقعی مجھ سے پیار ہے. میں نے قسم اٹھائی حضور اللہ کی قسم ہے مجھے آپ سے پیار ہے. صحابی رسول فرمانے لگے ایک بار پھر قسم اٹھاؤ دوسری بار بھی تیسری بار بھی تین بار قسم اٹھا کے میں نے یہ عرض کیا حضور مجھے آپ سے پیار ہے سچا پیار ہے. حضرت معاذ ابن جبل نے مجھے میری چادر سے بسرا اپنے قریب فرمایا ہے اور قریب کر کے فرمانے لگے آؤ تمہیں مدینے والے کا فرمان سناؤں. میرے نبی نے فرمایا تھا انعام کیا ہے میرے نبی نے فرمایا تھا وجبت محبتی للمتحابین فیہ فرمایا جو اللہ کے لیے ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں جن کا پیار اس کے لیے ہوتا ہے وہ رب اعلان فرماتا ہے میں نے اپنے ذمہ کرم پہ لازم فرما لیا ہے مجھے بھی کون سے پیار ہے جن کو میرے بندوں سے پیار ہے.
واجبات محبتی، میری محبت واجب ہے ہم لوگوں کے لیے، واجب ہم لوگوں کے لیے۔ حضرت موجود الف ثانی رحمت اللہ تعالی، آپ کا نام نامی اس میں گرامی احمد ہے، شیخ احمد، سرحان شریف میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد گرامی کا نام حضرت شیخ عبد الاحد ہے رضی اللہ تعالی، سلسلہ چشتیہ کے بہت بڑے پیشوا، عالم تھے، صوفی درویش بزرگ تھے، جلالی طبیعت تھے۔ آپ نے علوم مربجہ سارے کے سارے پڑھے، قرآن شریف حفظ کیا، درس نظامی پڑھا، سارے کا سارا سلیبس مکمل کیا آپ نے 17 سال کی عمر میں۔ 17 سال کی عمر میں آپ مکمل عالم دین بن چکے تھے۔ ساڑھے بچے 17 سال کی عمر جو بنٹے کھیل رہے ہوتے ہیں، ان کو ہوش ہی نہیں ہوتی، تو وہ عالم دین سے مکمل اور پڑھانا شروع کر دیا تھا 17 سال کی عمر میں، سبحان اللہ۔ ایسی بہت ساری مثالیں ہیں، یہ ماضی قریب کی ہم بات کریں۔ میرے استاد گرامی حضور مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد اشرف القادری صاحب رحمۃ اللہ تعالی، آپ نے تقریباً 14-15 سال کی عمر میں پہلا فتویٰ لکھا ہے۔ آپ کو سبحان اللہ بھائی، یہ بات اس لیے بتائی جا رہی ہے کہ ہم بھی دیکھیں کہ ہمارے بچے کدھر جا رہے ہیں، ہم نے ان کو کس پاس سے لگایا ہوا ہے۔ حضرت مجدد پاک رحمۃ اللہ تعالی نے، یاد رہے کہ آپ جس دور میں تشریف لائے، یہ 10ویں صدی ہے، اس میں فتنوں کا یہ دور تھا، بڑے بڑے فتنے، اور فتنوں کے لیے ہی آپ کو تیار کر کے بھیجا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ایسی شخصیات دیتا ہے، یہ تو پکی بات ہے نا، ہمیشہ غلبہ حق کا ہونا ہے، حق نے غالب رہنا ہے، لیکن حق کو غالب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کچھ شخصیات دے دیا ہے، انہی شخصیات میں آپ کا شمار۔ ابھی آپ دنیا میں آئے نہیں تھے کہ آپ کے والد گرامی نے خواب دیکھا، اگر شیخ عبدالاحد سرہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے خواب دیکھا، کیا دیکھتے ہیں کہ جنگل کے درندے وہ ایک جرمٹ کی صورت میں جنگل سے نکل رہے ہیں اور انسانوں کی بستیوں پہ حملہ کر رہے ہیں، پھر یکایک ان کے سینے سے ایک نور نکلتا ہے اور اس نور کی روشنی میں ایک تخت بھیجتا ہے اور اس تخت پہ خوبصورت چہرے والی شخصیت تشریف فرما ہے اور ان کے سامنے پھر ان سارے درندوں کو لا کر جمع کیا جاتا ہے اور ایسے ذبح کیا جاتا ہے جیسے بکریاں ذبح کی جاتی ہیں۔ بیدار ہوا، خواب کی تعبیر کیا ہے؟ پوچھی بزرگوں سے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے، کس سے پوچھی؟ سلسلہ قادریہ کے بہت بڑے پیشوا حضرت کمال کیتھری رحمۃ اللہ تعالی، شہنشاہ کیتھری، یہ بھی انڈیا میں ایک علاقہ ہے، ان کے پاس گئے، ان کے پیر و مرشد سے سلسلہ قادریہ میں، ان سے جا کر کہا کہ مجھے بتائے اس کی تعبیر کیا ہے۔ تو شاہ کمال رحمۃ اللہ تعالی نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک ایسا بیٹا عطا فرمائے گا جس کے ذریعے سے اللہ دنیا سے الحاد اور بدعات کو ختم فرمائے گا۔ یہ جو ایتھیزم ہے نا، الحاد، یہ اس دور میں بھی پھیلا ہے۔ حضرت مجدد پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جس دور میں تشریف لائے، ان سے بالکل جڑا ہوا دور تھا اکبر شہنشاہ اکبر کا دور۔ آپ کو پتہ ہے شہنشاہ اکبر، بچے بھی پتا ہونا ہے، انہوں نے کارٹون دیکھے ہوئے ہیں، شہنشاہ اکبر کے نام کے کارٹون بھی بنائے گئے ہندوؤں، انہوں نے بڑا پیار ہے، اکبر اعظم نال انہوں نے بڑا پیار ہے، بڑا ریاض ہو گیا۔ کیوں پیار ہے؟ کیونکہ انہوں نے ہندوؤں صحیح ثابت کیا تھا، اسلام تے ہندوازم نو مجوسی سارے مذہبوں نے اکٹھیا کر کے ایک مغلوبہ بنایا تھا جدا نام اس رکھیا سی دین الہی۔ ٹھیک ہے، اس دور کے اندر ہی ایک جرمن راہب جس کا نام تھا مارٹن لوتھر، بعض مورخین نے یہ لکھا ہے کہ اکبر کے ذہن میں جو یہ خیال آیا، یہ الہاد کا خیال جو آیا، یہ کیوں آیا؟ بعض مورخین نے لکھا کہ اس پر اثر تھا اصل میں اس مارٹن لوتھر کا، اس مارٹن لوتھر نے بھی اپنے علاقوں کے اندر ایک تحریک پیدا کی جس کی تحریک کا نام اس نے رکھا اصلاح مذہب تحریک، اس اور ناموں سے بھی یاد کیا گیا تاریخ کی کتابوں میں۔ اب یہ جو مارٹن لوتھر تھا، اس نے کیا کیا تھا؟ جو کیتھولک فرقہ ہے عیسائیوں کا، اس فرقے کے یہ
یہ اصول تھے کہ جو سربراہی ہے اور جو اتھارٹی ہے مذہب کی وہ ساری کی ساری پاپائے روم کے پاس ہے، یعنی مذہب اس کے قول و فعل کا نام ہے، جہاں ہاں کر دے وہاں ہاں ہے، جہاں نہ کر دے وہاں نہ ہے۔ تو اس شخص مارٹن لوتھر نے اس تھیوری کے ساتھ ٹکرا کر اسے پاش پاش کیا اور عیسائیوں کے اندر ایک نئی روح پھونکی، اور اس نے کہا تھا کہ یہ تمہارے جو اجارہ داری ہے نا دین کی، تم نے اجارہ داری سمجھی ہوئی ہے، یہ اجارہ داری داری جو ہے وہ ختم کرو، اور ہر شخص کو یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے طور پہ دین کو سمجھے اور عمل کرے۔ اس کا ہی اثر ہوا تھا اکبر کے ذہن میں، بعض نے یہ لکھا، اور بعض نے کہا چونکہ اس کے دربار میں ہندو بھی بڑی تعداد میں تھے، ہر فرقے اور ہر مذہب کے لوگ تھے، تو انہوں نے اس کے کان بھرے اور یہ اس کا ذہن بنایا کہ بالکل نیا کام تھا۔ حضرت مجدد باپ اس کو یہ سوچی کہ 1000 سال گزر چکا ہے، تو دین جو ہے وہ 1000 سال مکمل کر چکا ہے، اب اگلے 1000 سال کے لیے ایک نیا دین چاہیے جائے۔ دین پرانا ہو گیا ہے، 1000 سال گزر گیا، اب نیا اگلے 1000 سال کے لیے نیا دین چاہیے۔ آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جب یہ کہا گیا تو اکبر نے پھر دین الہی بنانا شروع کر دیا۔ اس دین کی موٹی موٹی باتیں یہ ہیں کہ اس نے کہا کہ بت کو سجدہ بھی کرنا جائز ہے، اللہ کو سجدہ کرنا بھی جائز ہے، اس نے کہا سورج کو سجدہ کرنا چاہے، سورج کی کوئی عبادت کرنا چاہے تو بھی کر سکتا ہے، گائے کو حلال کرنا ذبح کرنا حرام قرار دے دیا گیا، سور کو خنزیر کو حلال کرنا ذبح کرنا حلال قرار دیا، شراب حلال قرار دی، زنا کو کچھ شرطوں کے ساتھ حلال قرار دیا۔ اسی طرح چند اصطلاحات اپنے طور پہ اس نے پیش کر کے مغلوبہ سا بنا کے کہا آج کے بعد اس دین پر تم نے عمل کرنا۔ اب سارے بغلے بجاتے تھے اور خوش تھے کہ ہمارے حق میں یہ کام کر رہے ہیں، ہندو بھی اس کا ساتھ دے رہے تھے، عیسائی بھی اس کا ساتھ دے رہے تھے، اور خاص طور پہ رافضی بھی اس کا ساتھ دے رہے تھے۔ حضرت مجدد پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی دنیا میں تشریف جب لائے تو یہ فساد پھیل چکا تھا، آپ کا ٹکراؤ ہوا تھا جہانگیر سے جو اکبر کا بیٹا تھا، آپ نے اپنی کوشش سے اپنی محنت سے 3 خاص محاذوں پر آپ نے جہاد کیا ہے۔ پہلا محاذ آپ کا یہی اکبر ہے، دوسرا محاذ اس وقت کے جھوٹے متصوفین، جھوٹے صوفی جو کہتے تھے بس بیٹھ جاؤ اور اللہ نہ کرو تمہارا کوئی دوسرا کام نہیں، کسی کو بتانا سمجھانا یہ تمہاری ڈیوٹی نہیں، ان جھوٹے متصوفین کے خلاف ہے، اور یہ بھی کہتے تھے وہ صوفی کہ دین جو ہے وہ مرضی کا ہے، نمازاں اندر دیا، روزے اندر دے، ظاہر کچھ نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، جیسے آج کل بھی ہے۔ ان کے خلاف آپ نے جہاد کیا اور دنیا کو یہ سبق دیا، آپ فرمایا کرتے تھے سب سے بڑے تصوف کا نام اتباع سنت رسول ہے، جو نبی پاک کی سنت کا پیروکار نہیں وہ صوفی کوئی نہیں۔ اور ایک دعا مانگی آپ نے، دعا مانگی آپ نے فرمایا میں تمام سلاسل میں سکھائے جانے والے عملیات پر اعمال پر عمل کر چکا ہوں، اور جو مقامات مجھے ملے اگر وہ میں بیان کروں تو لوگ مجھے زندیق کہیں، لوگ مجھے بے دین کہیں۔ آپ نے فرمایا اس قدر بلندی پر پہنچنے کے بعد بھی میں ایک دعا کرتا ہوں، یا اللہ مجھے اتباع سنت کی توفیق عطا فرما۔ اور یہ دعا کر کے آپ نے فرمایا جو بندہ میری یہ دعا مانگے اور اس پر آمین کہے میں یقین دلاتا ہوں رب اس کی دعا قبول فرمائے گا۔ اتباع سنت آپ فرمایا کرتے تھے جو نقصان ہوتا ہے اتباع سنت سے ہٹنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ایک موقع پہ آپ کا یہ فرمان ہے، آپ نے فرمایا کہ میں کئی منزلیں پرواز کرتا رہا روحانیت کے سفر میں، ایک دن پھر میں نے یوں کیا کہ مجھ سے خطا ہوئی، میں طہارت خانے میں جاتے ہوئے میں نے پہلے دایاں پاؤں رکھ دیا پھر بایاں رکھ دیا، یعنی خلاف سنت طہارت خانے چلا گیا۔ کہتے ہیں مجھے باپ کو معلوم ہوا اس ایک سنت کی خلاف ورزی پر میرا کتنا نقصان ہوا۔ آپ فرمایا کرتے تھے تصوف سارے کا سارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو اپنانے کا نام ہے۔ صوفی وہ ہے جو ہر وقت مدینے والے کی بارگاہ میں حاضر رہتا ہے، حکموں کو عمل کرنے کے لیے تیار رہتا ہے، جو غافل ہو گیا سرکار کے حکموں سے وہ صوفی کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ سبحان اللہ، پڑھیے میں سناؤں آپ کو کچھ۔ حضرت
سلطان عارفین نے بھی یہی مسئلہ بیان کیا. اونچی سبحان اللہ پڑھو. حضرت سلطان فرماتے ہیں با اور اس کا نام ہے حضرت شیخ احمد. تو
تو کچھ اشتہارے بن جا رہے ہیں. اسی طرح جب لفظ بولا جائے نا مکتوبات شریف میں تو مکتوبات اس سے پہلے بھی پڑے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکتوبات بھی ہیں, مگر جب یہ لفظ بولا جائے گا تو مراد حضرت مجدد پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ تصنیف ہوگی. آپ کی تو جو ہے ادھر دیکھیں, آپ نے جب اپنا سلسلہ تبلیغ شروع کیا, اب جو حاسدین تھے آپ کے, جو معاندین تھے, جو معارضین تھے, انہوں نے بادشاہ کے کان بھرنے شروع کر دیے, مولوی خلاف ہو گیا ہے, یہ حکومت چاہتا ہے, یہ تخت چاہتا ہے, یہ عہدہ چاہتا ہے, وغیرہ وغیرہ. جاگیر نے آپ کو بلایا, طلب کیا. اب وہ سجدہ کراتا تھا اسی دین کے مطابق, دروازہ اس نے چھوٹا لگایا ہوا تھا, میں نے کیا وہ بابا سجدہ نہیں کرے گا, دروازہ غور نہیں ہوگا, ان سجدہ کرنا پڑے گا. حضرت مجدد پاک تشریف لے آئے, آپ نے دروازے کو دیکھے جی, آپ سمجھ گئے نا کیوں نہیں مکی تھا. آپ نے پہلا قدم اندر کیتے تو پھر سے سجدہ جھکائے جھکے نہیں. ایک رواج میں پڑھے تاریخ کی کتاب وچ کہ حضرت مجدد پاک کو جھکانے واسطے بڑے بڑے پہلوان بلائے گئے کہ انہاں دی گردن نو پھڑ کے تے زور لا کے تھلے کر دے. بڑے بڑے پہلوان اس وقت دے من نے انہاں نو بلایا گیا اور فوج وچ شامل سن. حضرت مجدد پاک نے ہتھ کر کے گردن ایسا کر دیا, پورا ٹک لایا, لیکن آپ کی گردن جھکا نہیں سکے, پوری فورس استعمال کرنے کے باوجود بھی گردن نہیں جھکائی, اپنی جگہ تو ہلے بھی نہیں. اور آپ فرماندے ہوتے سن یہ گردن تمہارے سامنے نہیں جھکے گی, جھکے گی تو پروردگار کے سامنے. یہ گردن جھکان واسطے بھی ہے تے کٹان واسطے بھی ہے, یہ جھکے گی تے رب دی بارگاہ, جی کٹے گی تو مدینے والے دے نام تے کٹے گی. یہ سر ہے سر ہوتا ہے, بہت پھیلتا ہے.
और भी फैलता है तो हम क्या से क्या होते, मुसलमान होते बताओ, होते भी तो नाम के ही होते। हजरत मुजद्दद बात रहमतुल्लाह अलैह की मैंने उस फितने को खत्म किया और फिर नतीजे में उसी तबलीग के नतीजे में अल्लाह ने इस्लाम को और इस मुगलिया हुकूमत को औरंगजेब आलमगीर जैसा सादे और आलम दीन हुक्मरान अता फरमाया। हजरत मुजद्दद बात का ही काम था जो आगे चल के सामने आया। ये एक फितना था। दूसरा फितना जिसके खिलाफ आपने काम किया वो सूफी थे, और तीसरा फितना जिसके खिलाफ आपने काम किया वो राफिजी थे। हजरत अबू बकर पाक, हजरत उमर पाक, इनको अकबर के दरबार में, जागीर के दरबार में सरेआम गालियां दी जाती थी। एक मशहूर रिवायत है, मौला नूरुल्लाह शोस्तरी उसने किताब लिखी थी और उस किताब के अंदर हजरत उमर पाक की तोहीन लिखी थी। हजरत मुजद्दद पाक ने समझाया, आपने तबलीग फरमाई, फैसला हुआ कि शोस्तरी को कत्ल करना है, इसकी सजा मौत है। नूर जहां जो कि मलका थी जहांगीर की, वो भी किसी से नहीं थी, राफिजी से नहीं थी, और उसका भाई भी सारे फितनों के अंदर मुलव्वस था। उस नूर जहां ने एक रिवायत में आता है कि बादशाह के अकूते के साथ में डोरी बांधी होती थी, ताका वो पिछों खींचती सी, जेड़ा काम गलत होने लग गया, जेड़ा फैसला उन मुकदम ना गवार हो, खींचती सी, कहती सी बादशाह ध्यान कर, बादशाह फिर गौर फिक्र करके उसकी रजा के मुताबिक फैसले करता सी। जो तू नूरुल्लाह शोस्तरी को कतल का हुक्म देता ना, उस फिर डोरी खींची भी बादशाह खैर कर तुम्हें की पे करना है, इनू कतल ना करी, नजर सानी कर दी, ते वो बादशाह सी ईमान ते उन्हें जैसी कर, ते हजरत मुजद्दद पाक दी नजर भी हो गई सो है जी, ते उन्हों कह लगा जाने जाना तेनू जान दिती है तेनू ईमान नहीं दिता, ये मेरा ईमान है, इहदी सजा कतल ही है, इहने हजरत उमर पाक दी तोही नहीं कीती। हजरत मुजद्दद पाक रहमतुल्लाह तआला ने खुतबों के अंदर असहाबे खुलफाए राशिदीन के नाम जारी कराए, उम्महातुल मोमिनीन की तोहीन की जाती थी, आपने लोगों को तरगीब दी कि उम्महातुल मोमिनीन को इसाले सवाब किया, और खुद मक्तूबात में आपने लिखा है, आपने फरमाया ख्वाब में मैंने देखा कि नबी पाक की कचहरी लगी है, बिल्कुल खत्म कर रहा हूँ आप तवज्जो फरमाए, नबी पाक की कचहरी लगी है और मुझे कहा गया है कि तेरा इसाले सवाब नहीं पहुँचता, तो हमें तोहफा कोई नहीं देता, तो मैंने अर्ज़ की हुज़ूर देता तो हूँ, मैं तो कुरान भी पढ़ता हूँ, जो कुछ करता हूँ मैं आपकी बारगाह में पेश करता हूँ, और आप कहते हैं पहुँचता ही कोई नहीं। सरकार करीम ने फरमाया मेरी पाक बीबियों को क्यों भूल जाता है, यहाँ तब पहुँचेगा जब पहले वहाँ पहुँचाएगा। तो फरमाते उसके बाद से फिर मैंने ये तहिया कर लिया, जब अभी सारे सवाब करता था पहले वो महातुल मोमिनीन के दरबार में पेश करता। ये तालीमात हैं जो मैंने इख्तिसार के साथ जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में अर्ज़ की हैं, वक्त के दामन में वसत नहीं कि मज़ीद बात कर सकूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन पाक और नेक लोगों का एहसान मंद रहने की तौफीक अता फरमाए, अपनी नस्लों को सिखाएं, किताबें मिल जाती हैं मुजद्दद पाक की सीरत पर, आप पढ़ के सुनाएं अपने बच्चों को कि हमारे इस्लाफ क्या थे। अल्लाह तबारक व तआला हमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर, सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावा या अल्हम्दुलिल्लाह। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا واصحاب سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه يا مولى كريم اس عارضانہ حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اسی طرح ہمیشہ اپنی بارگاہ میں